بسم الله الرحمن الرحيم. ڈیرا رضوان رضور صاحب جی میرپور تو جی ماشاء اللہ. اے بھائی دوندا جی کچا دوندا کچا دوندا جی ماشاء اللہ. ماشاء اللہ اے سر دندو کچا دندا لنچ چیک کرو کیا بات خوبصورت ادھر دیکھ ادھر دیکھ ڈبا جی ماشاء اللہ کچا دوندا جی بھائی تعارف کرائے ذرا اپنا جی محمد رضوان ظہور ماشاء اللہ جی یہ اپنے میرپور آزاد کشمیر جی یہ اپنے نائن کا ڈیرا بنایا تھا جی جی کتنا عرصہ ہو گیا شوق نو بس یہ شوق چھوٹے ہونے بزرگاں رکھے ہونے سن جانور تو ادھر نہیں ہے اچھا مطلب تسی قربانی شروع کرنے سو جی قربانی الحمد للہ اچھا جانور کرنا اسی بڑا اس دفعہ تھوڑا جن شوق کے سان ودایا ہے اچھا جی جی ڈومیل جائی دا اوتھے ماشاءاللہ پیارے پیارے جانور ہونے تے میرپور کیوں نہ ہون اچھا اچھا مطلب ڈیرا اس وجہ بنایا جی ماشاءاللہ ڈیرا بنایا شوق کتنا عرصہ ہو گیا تسا تین چار سال ہو گئے پراپر جڑا ڈیرا نا سنا اچھا یہ ڈیرا بنایا بزنس پوائنٹ اف ویو نال تے کی ان تین چار ایکسپیرینس کی رہا کو پروفیٹیبل ہے یا الحمدللہ اچھا اچھی چیز ہے کرنا اچھا جانور قربانی نال الحمدللہ تے اس کے بعد پھر سنا اپنا شوق بھی پورا ہو رہا ہے شوق پورا ہونا جی بس سب تو بڑی گل ہے شوق تسی مطلب شوق نہ تے ملک نہیں اکثر بہتر جاننے جی مطلب سی ایتھے آ کے تے ذرا ریلیکس ہو جانے جی جی ریلیکس ٹائم اچھا گزرنا باقی ویڈیو گیم بھی ہیں سارا کچھ سب تو اچھا شوق لیکن ایک نیچرل چیز نیچرل پب جی والے پاس ہے تو اساں نہیں وام لگی ہے ذات کشمیر نہیں او جے کہ رس پاس اچھا تے بڑا شوق ہے جی بڑا شوق ہے مطلب ایک ثقافت بھی ساری دی ثقافت ہے جی اساں نے پٹوار تو سنا اسپیشل بہت اچھا جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے اے بھائی اے جی اے کچا دوندا جی کچا دوندا جی ماشاءاللہ خوبصورت جی ماشاءاللہ اچھا اس سال کتنا یہ پورا ہو گیا مال کیا جائے اور لے کے آسو بس جی ساڑے دوست یار ہیں جڑے چھوٹے بھائی ہیں اچھا اچھا وہ آکھ دین جی بچے اساں کے اچھے اچھے آن کے دیو اچھا انہاں بینیفٹ یہ ہے کہ ماشاءاللہ اساں کو جگہ الحمدللہ کھلی ہے اساں نے تسی پتہ کہ جگہ نے شارٹیج ہونی ہے ڈیرے اس طرح جگہ نہیں اساں کو صحیح ہے تے پھر جڑا نا اپنے دوست یار ہیں جڑے آکھ نے جی تساں کول جگہ اویلیبل ہے کہ جانور لے کے نہ سنے بنی چھوڑو اچھا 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 انہاں کی آپشن مل جانا اچھا انہوں نے ویڑے بھی مان لینے ہو جی الحمدللہ میرے کو تین جانور میرے دوستاں نے بدلے ہیں اس ٹائم اچھا اچھا مطلب یہ تے ان لے جسن پھر اپنا صحیح صحیح باقی انشاءاللہ 20 تو 25 انشاءاللہ مزید جانور اساں نے اور افسر 20 تو 25 جانور جڑا نا اساں آئیڈیا اگر مل جان سن اچھے اچھا اور لے گیا اور جڑے لے کے آویں کیونکہ سارے کو نال والا ڈیرا مجید جگہ ہے ماشاءاللہ مطلب اس تو تساں کوئی سیل شیل بھی کیتے اس سیزن کچھ اساں سیل کیتے نا اپنے اچھا نئے پرانے کرنے انہوں نے کی دتے جی جی ماشاءاللہ انشاءاللہ تعالی عید تک اچھا جڑا نا سیٹ اپ اساں انساں ماشاءاللہ جا کوشش ہے مرپور وچ اچھی چیز لوکاں کی دیاں گڈ تے سارے پھر جنگی ویڑے ہیں جی زیادہ کوشش تہاڈی جی انشاءاللہ ماشاء مرپور نے لوگ اچھی قربانی دینے اس واسطے اساں نے بھی کوشش ہے اچھی چیز آنی ہے جڑی مرپور وچ بہت کم ہے پھر دو چیزاں نا ایک چیز اچھی بھی ہوے تے ریٹ بھی مناسب ہوے جی انشاءاللہ کوشش تو پوری ہے یہ ریٹ مناسب ہون ریٹ تے آل بنیاں نہیں جساں تک میل والا نہیں ہوندا انشاءاللہ ریٹ مرپور والا ہی ہوسی اچھا اچھا
کیونکہ ذرا جڑے خوبصورت جانور ہیں بڑے جانور ہیں ان ریٹ تھوڑے ہائی ہیں بالکل اساں نے ایتھے مارکیٹ جڑے بندے سمجھنے نے جی مارکیٹ جی جی او پھر او چسکا نے لانے ہاں ہاں اساں نے میرپور نہ ویرو جانا ایسا کہ ان ٹائم پر نہ جانور خریدنے نے صحیح یہ جگہ نہ مسئلہ ہونا کیونکہ ساڈے جڑے پٹھوار دے پنڈی نا او فی الحال سب تے جی جی مہنگے جانوروں نے لے رہے زیادہ ادھر تو پھر شوقیہ مل پر نے ہاں ہاں او چیز وزن نہیں تکنے اساں نے ہر ایک چیز تکنے وزن بھی دیکھنے سب کچھ دیکھنے مطلب تہاڈے وزن تے خوبصورتی دو چیزاں کاؤنٹ کرنے دو چیزاں کاؤنٹ کرنے ٹھیک ہے زیادہ کوشش نہ ہونی دوندا جانور ہے دوندا جانور ہے اور وزن نہ لاوے صحیح ہے صحیح لیکن ساڈے کول زیادہ خوبصورتی ہے جی جی خوبصورتی ماشاءاللہ بس ہر بندے نے اپنی چوائس ہے صحیح الحمدللہ اپنے طرف کوشش لگے ہیں میر پور وچ نمبر 1 چیز آنا چلو اللہ پاک برکت دے اور کڑے لے گیا سو کوئی شوق راسو کوئی شوق راسو اور عوام نو ماشاءاللہ اے دندو اے جی دندا یہ دوستوں نے تصویر بڑھوائی ہے ماشاءاللہ کر رہے دندا ہے خوبصورت ماشاء اللہ خوبصورت کیا بات جان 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 خیر خیر اس سائڈ تو میری دیر پروفٹ بھی ہوا یا لاس یا بالکل میڈیم کی شوق پورا ہو جائے اسی پروفٹ لاس ہی مطلب تہاڈا زیادہ پروفٹ شوق ہی ہے ماشاءاللہ گڈ اے اس دفعہ کوئی اس بچے نہ آیا ارادہ کہ جانور نہ کار دے سکے ماشاءاللہ ایک کاری قربانی اس تے اے انشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ خوبصورت اے دنو اے جی کچا دوندا کچا دوندا جی ماشاء اللہ تھوڑا آیا اس سائڈ تو ہی ہے پر تھوڑا جو مکس ہے چلو جی انگریز آ گئے جی یہ بھی 2022 کلیکشن 2022 ماشاء کھیرا دند تقریباً کیا بات ہے ادریس ہیں ماشاء اللہ جی اے دندا سر اے دندا ہے جی مطلب زیادہ تو سارا رکھے ہیں اسی سال دے زیادہ جی جی 2022 کلیکشن 2022 2023
خوراک شاک نہ کی سسٹم خوراک جی اساں تے بڑی کوشش کردے ہاں پر تساں نے آکھنا نہ جڑی چیز جتھے نہیں ہے اوتھے سوب نہیں ہے اچھا جی پر لے کے کوشش کرنے مدد اچھی خوراک کوشش الحمدللہ اچھی جس طرح نے خوراک تساں نے اوتھے ایریے چ صحیح دال وغیرہ کیو آٹا چینی جو بھی ہے چلدا سارا کچھ صحیح اپنے طرف شوق ہے پھر شوق نہ پھر ملک نہیں ہے چیز اچھی رکھو تے پھر اس نہ صحیح صحیح ماشاء اللہ دودھ کیو تو بغیر تے پھر گزارے نہیں ہیں کیا کہنا بولو صحیح صحیح شوق سلامت رہے کی کہنے ہو شوق مشکل ہے یا ٹھیک ہے کوئی بھی شوق مشکل نہیں ہے اگر شوق نہ کیتا جائے شوق سمجھی کے کیتا جائے اچھا اچھا ماشاءاللہ اگر چاہو جی بس نہ کوئی پیسے کمانے ہاں پھر دینی شوق پورا صحیح صحیح شوق نہ کیتا جائے تو مطلب ایک مزہ بھی ٹائم اچھا ہے اس چیز میں اپنا ایک مقام ہے صحیح صحیح آمنے ایتھے بہنیا گپ شپ دوست سامنے کوئی ادھروں آ رہے کوئی ادھروں آ رہے ہاں ہاں مطلب ایک سکون ماحول ہونا جیسا نیچرل ماحول ہے صحیح صحیح پر جلا ہون کو بندہ اس کی مارکیٹ پوچھو تساں بھی آیا جی کتنے نہ آیا ہر بندہ نہیں سمجھنا سمجھدار بندہ اس چیز کو سمجھ سکتا اچھا اس نے وہ ویکسینیشن بھی ہونی تو سنی پراپر ویکسینیشن بلیک واٹر بھی ہوئی اس کے بعد وہ کرنی ویکسین بھی اچھا اچھا پراپر ڈاکٹر ہونا سنا تھا ماشاءاللہ ڈاکٹر ٹیم اچھی ہے ساری صحیح چلو جی اللہ پاک سنا شوق سلامت رکھے زندگی دے تو سان خوش رہو جی بڑی مہربانی جناب شوق صاحب ویلکم ویلکم ماشاءاللہ سنی ویڈیو یوٹیوب پر جان چینل سارے سبسکرائب کرو لائک بھی کرو شیئر بھی کرو تھینک یو بھائی تھینک یو نوجوانوں واسطے پیغام ہی ہے شوق کرنا تو اچھی چیز نہ کرو کرکٹ تاش سنوکر یوا کھیڑنے نوں اے یوا کھیڑو تے بہت اچھا ہے ہاں مطلب ایک نیشنل چیز نا مطلب اس نے تساں دی صحت بھی ہے تے اچھی صحت مطلب ایک جائز کم بھی ہے نا جائز کم جی صحیح ماشاء دیکھو اساں دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت بھی ہے بکریاں رکھنا جانور رکھنا صحیح حلال مال ہے حلال مال ہے نفع نقصان اللہ نے کول ہے صحیح پر جو تسا وسیلہ کر سو ہمت کر سو ہاں ہیلا کر سو اللہ پاک انہاں کو تسی بیٹھے ہو تو کوئی بونیاں نہیں ماشاء اللہ خوش رہو بھائی اللہ سننے والے خوش رہو اللہ